پہلی چیز جس کی طرف ہم سب کو متوجہ ہونا چاہیے رمضان المبارک کے آنے سے پہلے وہ ہے رمضان کی تیاری. آپ عام روزمرہ زندگی کے مشاہدے میں دیکھتے ہیں کہ کسی بھی اہم کام کے لیے لازماً تیاری کی جاتی ہے. اگر کوئی کام بھی تیاری کے بغیر شروع کر دیا جائے تو اس میں وہ روح نہیں آتی, اس کام کو آپ صحیح طور پر انجوائے نہیں کر سکتے اور اس کا حق ادا نہیں کر سکتے. مثال کے طور پر امتحان کے آنے سے پہلے آپ کیا کرتے ہیں؟ تیاری کرتے ہیں. اگر کوئی شخص تیاری کے بغیر امتحان دینے لگے تو اس کا نتیجہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اگرچہ وہ پاس بھی ہو جائے لیکن اس کی فیلنگ کیا ہوتی؟ تو یہ ایک حقیقت ہے کہ دنیاوی زندگی کے کاموں کے ساتھ ساتھ عبادات میں بھی یہی اصول ہے. نماز جیسے اہم فریضے کے لیے اذان اور وضو تیاری کی حیثیت رکھتا ہے, ورنہ تو گھڑیوں کو دیکھ کے, سورج کے ڈھلنے, غروب ہونے, چڑھنے کو دیکھ کے نماز پڑھی جاتی. اور جن ملکوں میں اذان کی آواز نہیں آتی یا جن گھروں میں اذان کی آواز نہیں آتی وہاں پر نماز اس طرح روح پرور نہیں ہوتی جس طرح اس جگہ پر جہاں آپ کو اذان کی آواز آتی ہے. اور اس کے بعد آپ چاہے دنیا کا کوئی کام کر رہے ہوں, آپ کے دماغ پر, آپ کی سوچ پر کیا چیز حاوی ہو جاتی ہے؟ نماز کا وقت ہو گیا, جلدی کرو یہ کام, جلدی سمیٹو, نماز کا وقت ہے. تو اذان کے ساتھ ہی آپ کی نماز کی تیاری شروع ہو گئی. تو گویا کوئی بھی کام ہو اس سے پہلے تیاری کا کرنا, اور تیاری میں دو چیزیں آتی ہیں, نمبر ایک ذہنی تیاری اور نمبر دو عملی تیاری. ذہنی تیاری میں کیا چیزیں شامل ہیں؟ کہ آپ اپنی سوچ کو, اپنے دھیان کو, اپنے احساسات کو, اپنے جذبات کو اس طرف موڑنا شروع کریں, ایسے اسباب اور ایسے حالات سے گزریں کہ جس سے آپ ذہنی طور پر اس چیز کے کرنے کے لیے فوکس ہو جائیں. عملی تیاری میں کیا چیز آتی ہے؟ کہ مثلا آپ کو معلوم ہے کہ رمضان میں آپ کو اتنا راشن چاہیے, جیسے گھریلو خواتین ہیں جو گھر چلاتی, اتنا راشن چاہیے, یہ چیزیں خریدنا ہے, یا عید پہ کپڑے بنانا ہے, یا اور جو بھی آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کو اتنے لوگوں کو روزہ افطار کرانا ہے, یا زکوٰۃ دینا ہے, یا صدقہ خیرات کرنا ہے, یا درس قرآن دینا ہے, یا جو بھی کام آپ رمضان میں کرنے والے ہیں, اگر بیٹھ کر رمضان سے پہلے ان کے بارے میں مذاکرہ کر لیں, ڈسکشنز کر لیں, گفتگو کر لیں, تیاری کر لیں, عملی طور پر آپ بازار جا کر اپنا حساب کتاب کر لیں کہ کتنا خرید و فروخت کرنی, یا منگوا لیں, اگر آپ خود نہیں جاتے تو بھی منگوا کے سب چیزیں کچن کی ایک طرح سے دوبارہ سیٹنگ کر کے ہر چیز سحری افطاری کے اعتبار سے, پھر ٹائم ٹیبل آپ کے پاس وہ ہونا چاہیے جس کو دیکھ کے آپ سحری افطاری کے اوقات فالو کرتے ہیں. پھر اسی طرح اگر آپ کو کہیں اور تراویح پڑھنے کے لیے جانا ہے تو سواری کا ارینجمنٹ, یہ کس کے ساتھ جانا ہے, یہ کس کو اور ساتھ ملانا ہے, یہ ساری چیزیں رمضان سے پہلے ایک ایک کر کے, جن کا ابھی میں ذکر کروں گی, ان کو عملی طور پر بھی تیار کر کے رکھ لیں اپنے پاس. اس سے آسانی یہ ہوگی کہ جب کام شروع ہوگا تو آپ رائٹ اوے کام ڈے ون سے شروع کر دیں گے, اور اگر آپ تیار نہیں ہوں گے تو پہلا عشرہ تو آپ کا صرف سوچ بنانے میں گزر جائے گا کہ اچھا رمضان آیا, جو جو کام آپ کو کرنے ہیں یہ چیزیں آپ نے روز کرنی ہیں. مثلا میں نے لکھ کے رکھا ہوا کہ سب سے پہلے صبح میں کیا پڑھنا ہے, اس کے بعد تسبیحات کون سی کرنی, حالانکہ مجھے پتا ہے یہ کرنی ہے لیکن پھر بھی میں کاموں کے پریشر میں بعض اوقات بھولنے لگتی ہوں, تو میں وہ کارڈ مجھے یاد دلاتا ہے کہ آج میں نے یہ کام نہیں کیا. کہ مثلا اگر آپ نے اپنے اوپر کچھ نفل باندھے ہوئے ہیں یا کچھ ذکر خاص کرنا ہے آپ کو, خاص سے مراد مسنون ہی ہے, وظیفہ مراد نہیں ہے کہ ہزار دفعہ کچھ, لاکھ دفعہ کچھ پڑھنا ہے, تو ان سب کے یعنی ترتیب وار اپنے چیزیں لکھ کر رکھ لیں. پھر یہ ہے کہ جائے نمازیں وغیرہ دھو کے صاف ستھری کر لیں, کیونکہ افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ بعض گھرانوں میں اس کا اہتمام نہیں ہوتا, اور بہت فریکوینٹلی یہ چیز دیکھنے میں آتی ہے کہ لوگ سارا گھر صاف رکھتے اور ایک جائے نماز گندی رہ جاتی, شاید وہ مائنڈ کرتے ہیں اس کو دھونا یا گناہ سمجھتے ہیں. تو عبادت میں لطف کے لیے کیا ہے, تھوڑا سا گھر کی صفائی کو بھی دیکھ لیں, کچن کی صفائی, گھر کی صفائی, اپنے بیڈ کی, کمرے کی, جہاں آپ کو عبادت کرنی ہے, جہاں پڑھنا ہے, کتابوں کی, شیلف کی, الماری کی, یعنی ہر ایک چیز جو ہے بالکل ترتیب سے کر لیں, اور اتنی ترتیب سے کر لیں. بلکہ میں تو بعض اوقات یہ کیا کرتی تھی کہ جو بیڈ, بستر وغیرہ سال بھر اٹھتے رکھے جاتے ہیں وہ میں رمضان سے پہلے چادریں, ہر چیز اس طرح ایسی جگہ پہ رکھ لیتی تھی کہ بس صرف ایک منٹ اس میں لگے اور ہر چیز جلدی جلدی تبدیل ہو جائے.
اور لانڈری بھی رمضان کے لیے بچا کے نہیں رکھیں، سب کچھ واش کر لیں، کلین کر لیں، اور اس طرح آپ جب رمضان، جیسے لوگ عید کی تیاری کرتے ہیں، تو عید سے بڑھ کر آپ رمضان کے لیے عملی طور پر تیار ہو جائیں، اور ساتھ ساتھ کارڈ پر ذہنی طور پر عبادات کی تفصیل لکھ کر وہ تیاری کر لیں، اور پھر خاص طور پر یہ بات کہ کوئی بھی نیکی جو نفل کا درجہ رکھتی ہے عام دنوں میں، وہ رمضان میں فرض کا اجر و ثواب پاتی، جو عام دنوں میں نفل کا مقام رکھتی ہے وہ رمضان میں فرض کا مقام رکھتی، پھر اسی طرح فرض جو ہے وہ 70 فرض کے برابر ہو جاتا ہے، پھر اس میں ہمدردی اور غمخاری کا مہینہ ہے، تو ایک دوسرے کے ساتھ آپ ہمدردی اور غمخاری کس طرح کریں، پھر اسی طرح شہر المواسات کے علاوہ خاص طور پر افطار کا جو اجر بتایا گیا ہے، تو اس میں بھی آپ دیکھیے کہ گھر والوں کو بھی آپ افطار کرا سکتے ہیں، افطار پارٹی سے مراد نہیں ہے، اس سے افطار کرانا مراد ہے، کھجور کے ساتھ، پانی کے گھونٹ سے، لسی کے گھونٹ سے، جو بھی اویلیبل ہے، پھر خاص طور پر سرونٹس کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے توجہ دلائی کہ ان کے اوپر ایسا بوجھ نہ ڈالا جائے کہ جو اٹھا نہ سکیں، عام طور پر لوگ آخری وقت میں گرم پراٹھا کھاتے رہتے ہیں اور دوسروں کی سحری کا خیال نہیں رکھتے کہ ان لوگوں کو خود بھی کھانی، یا وہ لوگ بہت ارلی بےچارے کھا کے پھر سارے گھر کو سرو کرتے ہیں، ہم خود سوتے ہیں اور ان کو کام میں لگائے رکھتے ہیں، تو ان چیزوں کا بھی تھوڑا دھیان رکھنا ہے، پھر اسی طرح افطار کے وقت میں بھی ان کی مدد کرنا، ٹیبل لگانے میں، اٹھانے میں، برتن دھلوانے میں، تاکہ وہ بھی نماز پڑھ سکے، دیکھیں وہ نماز کیسی ہے جو آپ خود پڑھ رہے ہیں اور آپ کے گھر کے مسلمان سرونٹس نماز نہیں پڑھ رہے، وہ روزے کیسے ہیں کہ آپ خود روزے رکھ رہے ہیں اور آپ کے گھر کے سرونٹس جو ہیں ان کو روزے کی پرواہ ہی نہیں، پتہ ہی نہیں، اور اگر کئی دفعہ میں نے ایسے لوگوں سے بات چیت کی ہے کہ آپ نے روزہ رکھا، تو کبھی بھی ہم کہاں سے روزہ رکھ سکتے ہیں، ہمارے تو کام ہی بہت ہیں، اتنا اس وقت افسوس ہوتا ہے کہ کیا یہ نہیں ہو سکتا کہ رمضان میں کچھ کام کم کر لیں، کئی لوگ تو نئے کام شروع کر لیتے ہیں، گھروں کی سفیدی شروع کر دیتے ہیں، پینٹ کرانے لگتے ہیں، فرنیچر بدلوانے لگتے ہیں، وہ کہتے ہیں اور تو کوئی کام نہیں ہے اب، کیونکہ دن کی پارٹیاں وارٹیاں، کافی پارٹیز ختم ہو جاتی ہیں، تو وہ اس مہینے کو کس طرح لیتے ہیں، گھروں کی رینوویشن کے لیے، اور اس میں بے وجہ میں ہم سرونٹس وغیرہ کا کام بڑھا دیتے ہیں، تو اس چیز سے پرہیز کرنے کی ضرورت ہے کہ اس مہینے کو عبادت کا مہینہ سمجھ کے منایا جائے، نہ کہ دنیا داری کرتے ہوئے، پھر اس میں آپ دیکھیے کہ جیسے آپ نے ذاتی کام جو کرنے ہیں اس میں روزہ رکھنا ہے، اور روزے میں صرف روزہ رکھنا نہیں ہے بلکہ، کیونکہ حدیث میں آتا ہے نا، جس نے روزہ رکھ کے جھوٹ بولنا نہ چھوڑا اور جھوٹ پہ عمل کرنا اور لڑائی جھگڑا اور فحش گفتگو اور ان چیزوں کو نہیں، تو پھر اس کا روزہ روزہ نہیں، کیونکہ روزہ صرف بھوکے پیاسے رہنے کا نام نہیں، پھر اسی طرح نماز کے لیے آپ ایک ٹارگیٹ اس رمضان میں رکھ سکتے ہیں، یا آپ یہ رکھ لیں کہ زیادہ نوافل پڑھنے، یا یہ رکھ لیں کہ خاص خشوع خضوع کا، یا یہ کہ اول وقت، یعنی کوئی ایک ٹارگیٹ اپنا رکھ لیں کہ میں اس رمضان میں اول وقت نماز پڑھوں گی، ساری نمازیں اول وقت، اور اس طرح آپ کو کیسے پورا ہوگا، الحمدللہ عام دنوں میں فجر آپ کے لیے اول وقت پڑھنا مشکل ہوتی ہے، اٹھتے اٹھتے کچھ دیر ہو جاتی ہے، لیکن رمضان میں تو آپ اٹھے ہوئے ہی ہوں گے، یہ نہیں کہ آپ سحری کے بعد، جو لوگ خود کام کرتے ہیں گھر کا، تو وہ کیا کرنا شروع کر دیں، برتن دھونا شروع کر دیں، کچن صاف کرنا شروع کر دیں، اس کو فرش دھونا شروع کر دیں، اور سارے کام کرتے کرتے سویر کر دیں، اور جب تھوڑی دیر رہ جائے سورج نکلنے کو تو جلدی جلدی نماز پڑھ لیں، یہ نہیں کرنا، طویل نماز پڑھیں، کیونکہ فجر کی نماز جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سب نمازوں سے زیادہ طویل ہوتی تھی، تو اس کو مسنون طریقے سے پڑھنے کے لیے آپ کو کیا کرنا ہوگا، آپ اندھیرے میں شروع کرتے تھے اور تھوڑی تھوڑی روشنی ہو جاتی تھی جب ختم کرتے تھے، ہم میں سے ہم لوگوں نے کتنی دفعہ زندگی میں مسنون نماز فجر کی پڑھی، تو یہ رمضان کا موقع اگر آ رہا ہے تو کوشش کریں کہ اس میں اس سنت پر عمل ہو جائے، تو ساری نمازوں کو اول وقت میں، یعنی یہ جو عبادات ہیں رمضان میں ذاتی عبادات، اس میں روزے کو حقیقی روزہ، نماز کو اول وقت کی نماز اور خشوع و خضوع، پھر اسی طرح نوافل میں جو جو چیزیں آپ کر سکتے ہوں، اور اس میں خاص طور پر قیام اللیل یعنی جو تراویح کی نماز ہے اس کا اہتمام، کیونکہ ایک نفل جو ہے وہ فرض کے برابر ہے، عام دنوں میں فرضوں میں کوئی کمی کوتاہی ہوئی تو انشاءاللہ تعالی وہ اس کی کمی کو پورا کرنے کا سبب بنے گا، اس لیے تراویح کو بہت شوق کے ساتھ، کیونکہ اس میں مغفرت کا وعدہ بھی ہے کہ جو رمضان میں قیام شوق و ذوق کے ساتھ کرے گا وہ اس کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے، پھر اسی طرح قرآن پاک کی تلاوت، قرآن پاک کی فجر کے وقت تلاوت جو ہے، یعنی نماز کے بعد جو آپ تلاوت کریں، اس تلاوت کو لاؤڈلی کرنے کی عادت ڈالیں، آپ دیکھیں گے کہ آپ کی زبان کی لکنت اور آپ کی زبان کی وہ جو ہے رکاوٹ وہ دور ہوگی اس سے انشاءاللہ، پھر اسی طرح یہ جو صبح شام کی دعائیں ہیں خاص طور پر ان کو پڑھنے کی عادت ڈالنی،
और इनको आप जबानी याद करने की भी कोशिश करें और रोजाना इनको पढ़ें भी। वीडियो के नीचे सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें, बेल के आइकॉन पर क्लिक कीजिए ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन।